वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बुखारी साहब से बात कर रहे थे और ये जो मंसूबा है स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल के क़याम का और 12 साला एक तकरीबन प्रोजेक्ट है बकौल बुखारी साहब के और पाकिस्तान की इकॉनमी को जिसे है बदल के रख सकता है और CPEC से एक बड़ा मंसूबा इसे करार दिया जा रहा है। लेकिन हम इस काउंसिल की अगर बात करते हैं तो इस काउंसिल ने कामयाबी से उसी सूरत में चलना है जब इसमें सूबों का जो कि इकाइयाँ हैं वफाक की उनका ताउन होगा, उनके बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट्स कितने रेडी हैं फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स को अट्रैक्ट करने के लिए। 18th अमेंडमेंट के बाद हमने देखा कि 18th अमेंडमेंट से पहले बहुत से सूबों में अगर कानून साजी हुई या नहीं हुई, बलूचिस्तान में काफ़ी ताख़ीर का शिकार रही। लेकिन 18th अमेंडमेंट के बाद कुछ जो इदारे बने उनमें बलूचिस्तान बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट भी एक है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं बलूचिस्तान बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के चीफ एग्जीक्यूटिव सईद सरपरा साहब। सईद साहब, वेलकम टू द शो। आपने भी, मेरा ख्याल है, मेरा अभी तक कयास कर सकता हूँ कि आप भी इस सारे सिलसिले में इस्लामाबाद में मौजूद हैं, ये जो कल से शुरू हुआ है। बलूचिस्तान बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट कितना रेडी है इसके लिए? थैंक यू वेरी मच शाहिद साहब फॉर द टाइम एंड अपॉर्चुनिटी। इनफैक्ट ये बहुत ही बुनियादी एक चीज़ थी जिसकी बहुत अरसे से शिद्दत से ज़रूरत महसूस की जा रही थी। बुनियादी वजह यह है कि सूबे और वफाक तमाम जब तक मिलकर किसी चीज़ को एक साथ लेकर हैंड होल्डिंग नहीं करेंगे तो चीज़ें मंतकी अंजाम तक नहीं पहुँचेंगी। बिल्कुल ऐसे ही। और डेफिनेटली सर बलूचिस्तान का जो पोटेंशियल है वो टर्न अराउंड कर सकता है। सॉरी आपकी बात काट रहा हूँ, यहाँ दिफाई पैदावार को छोड़ के बाकी सारे सेक्टर्स आपके पास ही हैं। कानकनी है, लाइव स्टॉक है, मादनियात है, ज़राअत है, तो ये सारे आपने टैप किए हुए हैं? सर हमने डेफिनेटली इसकी रेगुलेटरी मैपिंग के साथ साथ हमने एक अर्नेस्ट एंड यंग EY एक इंटरनेशनल कंसल्टेंट है, उसके साथ मिलकर हमने वर्ल्ड बैंक के साथ मिलकर गवर्नेंस एंड पॉलिसी प्रोजेक्ट के ताउन से हमने रेगुलेटरी मैपिंग भी की और सेक्टर प्रोफाइलिंग की, तमाम सेक्टर्स की। तो इसके पोटेंशियल के हवाले से हमने सारा पोटेंशियल टैप किया हुआ है और इसको हमने मार्केट किया और मेरे ख्याल में ये जो चीज़ें फ्यूचर में नज़र आ रही हैं इसके पीछे एक बहुत ही बड़ा एक होमवर्क शामिल है। बिल्कुल ऐसे, ये ओवरनाइट चीज़ें नहीं है। तो इसमें अल्हम्दुलिल्लाह गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान की एफर्ट्स हैं जो इंशाल्लाह आने वाले दिनों में क्योंकि मुझे ऐसा गुमान गुजरता है कि रेकोडिक एक तल्ख तजुर्बा था। रेकोडिक के मामलात पे वफाक अगर कोई मामलात पे जाता था तो सूबे के रूल्स आड़े आ जाते थे, सूबा जो चाहता था फिर उसमें वफाक के रूल्स आड़े आ जाते थे। तो उस तल्ख तजुर्बे के बाद जब हम इस सारे सिलसिले में अब आए हैं तो कल को जो भी इन्वेस्टमेंट आनी है उसके लिए रूल्स एंड रेगुलेशन सूबों के अपने हैं, वफाक के अपने। कहीं पर रूल्स रिलैक्स करने पड़े तो फिर उसमें वो पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट नहीं आएगी आपके ख्याल में? सर पहले तो इसका बेसिक कॉन्सेप्ट समझने की ज़रूरत है। अगर आप जरूर 1 से 2 मिनट में कोशिश कीजिए। कोशिश है मेरी। देखिए ये जो SIFC जो बनाई गई है इसका बुनियादी मकसद ये है कि जो ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स हैं, जो लीगल फ्रेमवर्क के इश्यूज हैं और जो इस तरह के तमाम मामलात, अभी कोई इन्वेस्टर किसी भी सूबे में आता है तो वो 20 डिपार्टमेंट से हो के किसी इन्वेस्टमेंट की मंतकी अंजाम तक पहुंचता है और उसके बाद वो इन्वेस्टमेंट लेके किसी और मुल्क जा चुका होता है। ऑलमोस्ट अगर वो स्मूथ रन में भी चले, फास्ट ट्रैक पे भी चले, इवन देन वो तकरीबन 1 महीने का एक होमवर्क है, उसके बाद वो किसी मंतकी अंजाम तक पहुंचते हैं। तो बहुत सारे लोग इसलिए जाते थे। तो ये वन विंडो फैसिलिटी का मकसद ये है कि तमाम सूबे ऑन बोर्ड हैं, तमाम पॉलिटिकल जो स्टेक होल्डर्स हैं ऑन बोर्ड हैं और बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट्स ऑन बोर्ड है। तो डेफिनेटली ये वन विंडो सोल्यूशन देगा और जहां जहां इस तरह के मसाइल आइडेंटिफाई होंगे देन एंड देयर डिसीजन होगा। अगर मैं सईद से ये सवाल करूं स्पेसिफिकली कि आप इस सारी डेवलपमेंट से पहले एज अ चीफ एग्जीक्यूटिव बलूचिस्तान बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट किसी भी सरमायाकार को बलूचिस्तान की तरफ राग़िब करते थे तो उसका पहला सवाल क्या होता था आपसे? डेफिनेटली वो पॉलिटिकल और सर्टेनिटी, सिक्योरिटी। डेफिनेटली सिक्योरिटी भी एक इशू है। मैं पॉलिटिकल सर्टेनिटी के बाद पॉलिटिकल सर्टेनिटी एंड देन सिक्योरिटी। देखिए इकोनॉमिक सर्टेनिटी लीड्स पॉलिटिकल सर्टेनिटी और वो ये वाइस वर्सा है। इसी तरह पॉलिटिकल सर्टेनिटी भी इकोनॉमिक सर्टेनिटी को लीड करती है। तो डेफिनेटली जो इस तरह की जो सबसे इस तरह के SIFC जो एक लॉन्ग अवेटेड एक चीज़ थी, इस तरह के एफर्ट से कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। देखिए जहाँ इंस्टीट्यूशनल गारंटीज होंगी इन्वेस्टर का मोरल बूस्ट होगा। एज फार एज सिक्योरिटी की आपने बात की सर, देखिए जब दुनिया में अल्लाह पाक ने जिन ममालिक को, जिन एरियाज़ को इतना रिच किया है, रिसोर्सेज के हवाले से मालामाल किया, वहाँ इश्यूज होते हैं। लेकिन उसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस वक्त नेशनल गेम्स किए हैं, आप मौजूद हैं, विटनेस थे आप इसका। हमने यूथ समिट किया, हिंगलाज माता में हमने तकरीबन बड़े बड़े वो किए हैं, सारी चीज़ें मौजूद हैं। लेकिन अभी तक हमें रेकोडिक का चूंकि एक रीनेगोशिएट डील है, सईद साहब अगर मैं बलूचिस्तान बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट से ये सवाल करूँ
کہ آپ کا اپنا سکسیسفل بیبی پروجیکٹ کیا ہے. تقریباً 3-4-5 سال میرا خیال ہے, if I'm not wrong, ڈاکٹر مالک کے زمانے میں بننی تھی, لیکن پھر جام کمال کے زمانے میں بن گئی تھی بلوچستان بورڈ آف انویسٹمنٹ, اینڈ دین اب اس بات کو بھی تقریباً 4 سال ہو رہے ہیں. تو 4 سال میں بلوچستان بورڈ آف انویسٹمنٹ کی سکسیس اسٹوری کیا ہے؟ سر جرمن کمپنی ہے واکس ویگن, اوکے, پریمیئر موٹرز کے نام سے. انشاءاللہ 85% انہوں نے اپنا ہوم ورک کمپلیٹ کیا ہے, ان کا سول ورکس جاری ہے. جو 6 سے 7 ہزار لوگوں کو ملازمت دے گا ہب میں, وہ ماشاءاللہ سٹارٹ ہونے جا رہی ہے. یہ جو آپ کا بلوچستان کا انڈسٹریل زون ہے. جی ایگزیکٹلی. اچھا ٹھیک ہے. وہ ہے. اس کے علاوہ سر جرمن کمپنی ہے سوویٹیک, اوکے, انرجی کے $380 ملین خرچ کر کے 80 میگا واٹ انیشلی پیدا کرے گی اور 200 میگا واٹ اس میں ایڈ کرے گی سبسیکوینٹلی. اوکے, یہ دوسری بڑی وہ ہے. کے الیکٹرک کے ساتھ مل کر ہم رینیویبل انرجی, سولر اور ونڈ انرجی پہ کام کر رہے ہیں, جو آپ کا کوسٹ لائن پہ ایک پورا پوٹینشیل موجود ہے. تو یہ سر اس طرح کی میں آپ کو گنانے جاؤں, ٹوٹل $14 بلین کا ہمارا انویسٹمنٹ پورٹ فولیو ہے الحمدللہ, جس میں تقریباً $2 بلین کی طرح ہم نے ٹیپ کر کے اس میں ایڈوانس لیول پر ہیں, باقی پائپ لائن میں ہے. ریکوڈک جیسے کئی ذخائر کہتے ہیں کہ بلوچستان میں موجود ہیں. منرل سیکٹر میں ریکوڈک اور سیندک کے علاوہ اور دودر 3 ابھی تک ہمیں نظر آتے ہیں. بلوچستان بورڈ آف انویسٹمنٹ کے سامنے کوئی ایسا چھپا ہوا ہیرا کہیں پر اور موجود ہے؟ میں سر مختصراً صرف آپ کی ناظرین کے لیے بتا دوں کہ ریکوڈک از اے ٹپ آف دی آئس برگ, اوکے, لاٹ مور ٹو ایکسپلور. اوکے, بلوچستان الحمدللہ خزانوں سے مالا مال ہے. اس میں کاپر, گولڈ اور اس کے علاوہ لیتھیم اور مختلف ایسی چیزیں ہیں جن کے ذخائر. لیکن ایک سوال یہ بھی آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا, گو کہ آپ سے ریلیونٹ نہیں ہے, لیکن یہ چیزیں ہم سنتے ہیں. ہم نے اپنی جو مائنز اینڈ منرلز کی پالیسی ہے وہ اس سے پہلے نہیں بنائی تھی, میرا خیال ہے جام کمال کے دور میں پہلی مرتبہ مائنز اینڈ منرلز کی پالیسی کو بنانا شروع کیا. تو اب ہمارے پاس ایسے قوانین موجود ہیں کہ کل ہمیں ریکوڈک جیسی سچویشن فیس نہ کرنا پڑے؟ دیکھیں وہ ایک بنیادی طور پر اس میں کچھ فالٹس تھے, کچھ ایریاز تھے, غلطیاں ہوئیں, بڑی ہیوج انویسٹمنٹ کے بعد بہت ساری چیزیں بہتر کرنے کی ضرورت تھی. اسی لیے اس وقت گورنمنٹ آف بلوچستان نے اس کے لیے ایک مینجمنٹ یونٹ بنایا ہوا ہے, PPP اتھارٹی ہے, جو ڈیو ڈیلیجنس کرتی ہے اس طرح کے تمام پروجیکٹس کے, تمام اینگل سے اس کو ویٹ کر کے پھر اس کے بعد گورنمنٹ اس پہ ڈیسیجن لے لیتی ہے. اور کانٹریکٹ مینجمنٹ ہمارا ایک ویک ایریا تھا جس کی وجہ سے یہ سارے مسائل ہوئے ہیں. تو کانٹریکٹ مینجمنٹ ایکسپرٹس ہم ہائر کر رہے ہیں جو ورلڈ ریناؤنڈ ہوں گے. یہ بلوچستان بورڈ آف انویسٹمنٹ ہائر کرتی ہے یا گورنمنٹ آف بلوچستان؟ نہیں, گورنمنٹ آف بلوچستان کے ایک ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ یونٹ ہم نے اسٹیبلش کیا ہے, اور اس یونٹ کی انہوں نے ایڈورٹائز کیا, میرے خیال میں ابھی تک فائنل ہو جانا چاہیے, ہو جائیں گے. صحیح. ایک چیز اور مجھے بتائیے گا کہ جیسے میں نے آپ سے کہا کہ اس میں سیکٹر وائز آپ نے کہا کہ ہم نے ٹیپنگ کر رکھی ہے, ایسے سیکٹرز کون سے ہیں جن میں آپ سمجھتے ہیں, خاص کر مجھے ایسا لگتا ہے کہ لائیو اسٹاک اور آپ کا خاص کر فشریز, چاہے وہ اسے آپ ایگریکلچر میں ڈالیں یا لائیو اسٹاک میں, یہ 2 ایسے سیکٹرز ہیں جہاں پر ایک عام آدمی کو فائدہ ہو سکتا ہے. اس میں کوئی انٹرنیشنل انویسٹمنٹ آپ کی نظر میں ہے بلوچستان کے لیے؟ سر ہمارے پاس اس وقت بہت ساری گورنمنٹس کی اور نیشنل اور انٹرنیشنل گروپس موجود ہیں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہم 48% شیپ پروڈکشن ہماری ہے جو ہم نیشنل اکانومی میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں, اور اس کے ساتھ اس کی ویلیو ایڈیشن چیزوں کی جب تک نہیں ہوگی تو وہ عام آدمی کو ایس ایم ایز اسی وقت اسمال اینڈ میڈیم. مجھے یاد ہے اس کے لیے ایک ایکسپو دوستین خان جمالدینی صاحب نے تقریباً 1.5-2 سال قبل اور کوئٹہ کے سریاب روڈ پہ کروائی. ایگزیکٹلی, وہ بلسانی یونیورسٹی کر رہے تھے. دیٹ واز اے بیسکلی اے میسج بیسکلی کہ یہ ہم کرنے جا رہے تھے. سر ڈیفینیٹلی جو ایس ایم ای سیکٹر ہے وہ اس وقت گرو کرے گا جب ویلیو ایڈیشن ہو جائے گی. لائیو اسٹاک میں بہت پوٹینشیل ہے, اور کوسٹل ایریا میں ہمارا جو فشری کا پوٹینشیل ہے, اس وقت بھی ہمارے پاس 34 سے زائد قسم کی اسپیشیز ہیں. کچھ تو ایسے اسپیشیز ہیں جیسے بلو کریب, دنیا میں صرف اور صرف گوادر میں ہوتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ ہمسائے ممالک ہماری مچھلی لے جاتے ہیں, پیک کرتے ہیں, اور پھر ان کے اس میں نالائکی بھی تو سر ہماری اپنی ہے نا, ماننی پڑے گی. میں آپ کو سوال کو اس طرح لوں گا کہ صرف وہ نہیں بلکہ کھجور بھی, دیکھیں کھجور بھی ہے ایگزیکٹلی اسی طرح سے باہر سے پیک ہو کے سر. دیکھیں یہ جب تک جدت نہیں آئے گی اس کے لیے نیشنل, لوکل, انٹرنیشنل تمام جو انویسٹرز ہیں مل کر نہیں کام کریں گے, ایک کے بس کی بات نہیں ہے. صحیح. تو اس وقت سر اوشن وینچرز ایک ادارہ ہے جس نے ہمارے ساتھ MOU سائن کیا ہے 9 فروری کو, اور اس میں انہوں نے کہا کہ وہ لانگ لائنرز بھی وہ کریں گے, کیننگ کا پلانٹ بھی لگا. اچھا, گورنمنٹ آف بلوچستان کو ایک سب سے بڑا پرابلم آتا ہے, وہ ہوتا ہے ملازمتوں کی فراہمی کا. بلوچستان بورڈ آف انویسٹمنٹ جتنی بھی انویسٹمنٹس لا رہی ہے, گوادر کے حوالے سے جمالدینی صاحب ہمیں بتاتے تھے جب وہ چیئرمین تھے, دوسری بار ان کا نام آ رہا ہے بیکاز ہی ڈیڈ اے لاٹ فار بلوچستان ایز اے سن آف سوائل, ایز اے آفیسر.
تو وہ کہتے تھے لاکھوں نوکریاں ملیں گی، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ سارے نمبرز جو پیپرز پہ ہمارے سامنے ہوتے ہیں امپلیمنٹڈ ہمیں نظر نہیں آتے. سر نیئر فیوچر میں آپ انشاءاللہ کچھ عرصے بعد مجھے بھی کوٹ کریں گے، لیکن اس الفاظ کے ساتھ نہیں، مارک مائی ورڈز انشاءاللہ سر، یہ ہمارا ریکوڈ کا پروجیکٹ صحیح، اور اس طرح کے جو پریمیئر موٹرز ہیں وہ 6 سے 7 ہزار لوگوں کو صرف پریمیئر موٹرز انشاءاللہ اس میں لوگوں کو روزگار پرووائڈ کرے گی. اور ریکارڈنگ میں بھی یہ جو لاکھوں کا وہ ہے یہ مفروضہ نہیں ہے، لیکن اس کو چیزوں کو فل فلیج اور اس میں آپریشنل ہونے میں ٹائم لگے گا، ٹائم لگتا ہے. تو وی آر آپٹیمسٹک، ٹھیک ہے، اور یہ میرا یقین ہے، ایمان ہے صحیح کہ پاکستان کی ترقی کا ضامن بلوچستان ہے. بالکل بلوچستان پاکستان ترقی کرے گا. پاکستان کی اکنامک لائف لائن ہے بلوچستان. سعید صاحب آپ ہوں یا جمال الدینی صاحب جیسے لوگ ہوں جو بھی بلوچستان میں ایفرٹس کر رہے ہیں، ہماری کوشش ہوگی کہ ہم ان کو پورٹریٹ کرتے رہیں اور عوام کو بتاتے رہیں کہ بلوچستان میں صرف منفی خبریں نہیں ہیں، مثبت چیزیں بھی ہیں. ناظرین اگلے پروگرام تک مجھے شاہد رند کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.